करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप जहाँ पर भी हों खैरियत से और हमेशा खुश रहें। सूरह निसा आयत नंबर 93 का तर्जुमा हम आज करेंगे। इससे पहली आयत में हमने पढ़ा कि अगर गलती से किसी का कत्ल हो जाए तो दियत कहलाता है, और दियत क्या है? कत्ल होना, ठीक है। और उसका फिर जो अल्लाह ने तरीक़ाकार बताया है वो दियत कहलाता है, ठीक है। यानी कि उसका जो जुर्माना आप कह लें, जो कफ़ारा अल्लाह ने बताया है कि मुसलमान ग़ुलाम की गर्दन आज़ाद करना और फिर उसके वरसा को वो देना, किसास देना जो है वो उसका तरीक़ा बताया है। यानी एक मोमिन का दूसरे मोमिन को कत्ल करना ममनू और हराम है, ठीक है। अब कफ़ारा और इस्तग़फ़ार बताया गया। इससे पहले जो थी हमें वो सिचुएशंस मुख्तलिफ बताई गई कि अगर ऐसे हो जाए, अगर तीन किस्म के तीन मेयार होंगे जबकि कत्ल ख़ता में सिर्फ दियत है, कसास नहीं है। इस दियत की मिकदार जो है 100 ऊँट है, ठीक है। अब इसी तरह आज की जो हम आयत पढ़ेंगे इसमें अगर इरादतन कसदन किसी का कत्ल हो जाए तो फिर अल्लाह ने क्या हमें उसका सलूशन बताया है। लेट्स स्टार्ट आवर टुडेज लेसन विद द नेम ऑफ अल्लाह। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है, गफ़ूर रहीम है, मालिकुल मुल्क है। आयत नंबर 93 ऑफ सूरह निसा। वमन यक़्तुल और जो कत्ल करे, मोमिनन मोमिन को, मुतअम्मिदन कसदन, फ़जज़ाहु बस उसकी जज़ा जहन्नम है, खालिदन हमेशा उसमें फ़ीहा रहेगा। और जो कोई किसी मोमिन को कसदन कत्ल कर डाले उसकी सज़ा दोज़ख है जिसमें वो हमेशा रहेगा। अस्तग़फ़िरुल्लाह। व और ग़ज़बल्लाहु ग़ज़ब है अल्लाह का, अलैहि उस पर, वलअनहु और लानत है उस पर, वअद्द लहु और उसके लिए तैयार किया गया है अज़ाबन अज़ाब अज़ीमा बड़ा। इस पर अल्लाह का अज़ाब है, उसे अल्लाह ने लानत की है और उसके लिए बड़ा अज़ाब तैयार कर रखा है। अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह। किसी को जानबूझकर मारना कितना बड़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह। अल्लाह ने बताया है कि उसकी सज़ा दोज़ख है जिसमें वो हमेशा रहे। ये कत्ल अमद की सज़ा है। कत्ल की 3 किस्में हैं। नंबर 1 तो कत्ल ख़ता जिसका ज़िक्र हमने कल की आयत में किया था। दूसरा है कत्ल शुबा अमद जो हदीस से साबित है। तीसरा है कत्ल अमद जिसका मतलब है इरादा और नीयत से किसी को कत्ल करना और इसके लिए वो आला इस्तेमाल करना जिससे फिल वाक़े आदतन कत्ल किया जाता है, जैसे तलवार हो गया, खंजर हो गया, पिस्टल हो गया। आयत में मोमिन के कत्ल पर नहायत सख्त वईद बयान की गई है। उसकी सज़ा जहन्नुम है जिसमें वो हमेशा रहेगा। नीज़ अल्लाह का ग़ज़ब और उसकी लानत और अज़ाब अज़ीम भी होगा। इतनी सख्त सज़ाएँ अस्तग़फ़िरुल्लाह बैक वक्त किसी भी गुनाह की बयान नहीं की गई, जिससे ये वाज़ेह हो जाता है कि एक मोमिन को कत्ल करना अल्लाह के यहाँ कितना बड़ा जुर्म है। और अहादीस में भी इसकी सख्त मज़म्मत और इस पर सख्त वईद की गई है। अब मोमिन के कातिल की तौबा कबूल है या नहीं, क्वेश्चन ये रेज़ होता है। बाज़ उलमाए मज़कूरा सख्त वईदों के पेश नज़र जो है वो तौबा कबूल के कायल नहीं, लेकिन कुरान और हदीस में इसकी नसूस से वाज़ेह है कि खालिस तौबा से हर गुनाह माफ़ हो सकता है। सूरह फुरकान में अल्लाह पाक फरमाते हैं इल्ला मा ताबा व आमना व आमिला अमलन सालिहन। और दीगर आयात तौबा आम है, हर गुनाह चाहे छोटा हो या बड़ा तौबतुन नसूस से उसकी माफ़ी मुमकिन है। यहाँ उसकी जो सज़ा जहन्नुम बयान की गई है, इसका मतलब है कि अगर उसने तौबा नहीं की तो उसकी ये सज़ा है जो अल्लाह ताला उसे इस जुर्म पर दे सकते हैं। इसी तरह तौबा ना करने की सूरत में खलूद हमेशा जहन्नुम में रहने का मतलब भी मक्कस तवील यानी लंबी मुद्दत है, क्योंकि जहन्नुम में खलूद काफिरों और मुशरिकों के लिए है। इलावाज़ी कत्ल का ताल्लुक़ अगरचा हुकूकुल इबाद से है जो तौबा से भी साकित नहीं होते,
لیکن اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اس کی بھی تلافی اور ازالہ فرما سکتا ہے۔ اسی طرح مقتول کو بھی بدلہ مل جائے گا اور قاتل کی بھی معافی ہو جائے گی۔ فتح القدیر اور ابن کثیر میں یہ چیز درج ہے۔ نیکسٹ آیت میں اللہ پاک فرما رہے ہیں یا ایھا الذین، اے وہ لوگو، آمنو جو ایمان لائے، اذا ضربتم جب پہنچے تم پر، فی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں، جب تم اللہ کی راہ میں جا رہے ہو، فتبینوا تو تحقیق کر لیا کرو، ولا تقولوا اور نہ کہو، لمن القی علیکم السلام، اور جو تم سے سلام علیک کرے تم اسے یہ نہ کہہ دو کہ تو ایمان والا نہیں، لست مؤمنا کہ تو ایمان والا نہیں، تبتغون عرض الحیات الدنیا تم دنیاوی زندگی کے اسباب کے تلاش میں ہو، تبتغون تلاش میں ہو، عرض الحیات الدنیا دنیاوی زندگی کی تلاش میں ہو، فعند اللہ پس اللہ کے نزدیک، مغانم کثیرہ بہت سی غنیمتیں ہیں، تو اللہ کے پاس بہت سی غنیمتیں ہیں۔ اب احادیث میں آتا ہے کہ بعض صحابہ کسی علاقے سے گزرے جہاں ایک چرواہا بکریاں چرا رہا تھا، مسلمانوں کو دیکھ کر چرواہے نے سلام کیا۔ بعض صحابہ نے سمجھا کہ شاید وہ جان بچانے کے لیے اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کر رہا ہے، چنانچہ انہوں نے بغیر تحقیق کیے اسے قتل کر ڈالا، اور جو بکریاں تھیں بطور مال غنیمت لے کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گئے، جس پر یہ آیت نازل ہوئی۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 4591، جامعہ ترمذی حدیث نمبر 3030۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ مکہ میں پہلے تم بھی اس چرواہے کی طرح ایمان چھپانے پر مجبور تھے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 6866۔ مطلب یہ تھا کہ اس قتل کا کوئی جواز نہیں تھا۔ پھر جو دوسری بات، یعنی تمہیں چند بکریاں اس مقتول سے حاصل ہو گئیں، یہ کچھ بھی نہیں، اللہ کے پاس اس سے کہیں زیادہ بہتر غنیمتیں ہیں جو اللہ اور رسول کی اطاعت کی وجہ سے تمہیں دنیا میں بھی مل سکتی ہیں اور آخرت میں تو ان کا ملنا یقینی ہے۔ فعند اللہ پس اللہ کے پاس مغانم کثیرہ بہت سی غنیمتیں ہیں، یعنی اللہ نے تمہارے لیے بہت سی نعمتیں بنا رکھی ہیں، اگر تم اللہ اور اس کے رسول کی پیروی کرو تو تمہیں دنیا میں بھی مل سکتی ہیں اور آخرت میں بھی۔ کذالک کنتم، کذالک اسی طرح کنتم تم تھے، من قبل اس سے پہلے، یعنی جب مسلمان ہوئے تھے، فمن اللہ پس احسان کیا اللہ نے، علیکم تم پر، فتبینوا لہٰذا تم ضرور تحقیق و تفتیش کر لیا کرو۔ یہاں یہ بات بیان کی جا رہی ہے کہ جب مکہ میں مسلمان ہوئے تھے تو اس وقت وہ سر عام یہ نہیں کہہ سکتے تھے that they are Muslims، ٹھیک ہے، اوپنلی یہ بات نہیں کہی جا سکتی تھی، تو اللہ پاک فرما رہے ہیں، بتا رہے ہیں کہ پہلے تم بھی ایسے ہی تھے، پھر اللہ نے تم پر احسان کیا، لہٰذا تم ضرور تحقیق و تفتیش کر لیا کرو۔ ان اللہ بے شک اللہ کان بما تعملون دیکھ رہا ہے، باخبر ہے، تعملون جو کچھ تم کرتے، خبیرہ باخبر ہے، بے شک اللہ تمہارے اعمال سے باخبر ہے، بے شک ایسا ہی ہے۔ اس لیے کہتے ہیں کہ کسی کو بھی بغیر تحقیق کے کسی پر یہ کہہ دینا کہ ہی از اے مسلم اور ہی از اے ناٹ مسلم، یہ بات ٹھیک نہیں ہوتی، ٹھیک ہے۔ آپ کا اب ایمان کا تعلق اللہ سے ہے، اللہ پاک جانتے ہیں کہ کون کیسا ہے، ٹھیک ہے، کسی کو خود سے پوائنٹ آؤٹ نہیں کریں، اللہ بہتر جاننے والے ہیں، وہ تمہارے اعمال سے باخبر ہے، ٹھیک ہے، جو اللہ کرتے ہیں وہی بہتر ہوتا ہے۔ اس لیے کسی کو بھی، کیونکہ اگر دیکھیں اگر آپ کسی کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں تو آپ ایک انگلی اس کی طرف اٹھا رہے ہیں تو چار آپ کی طرف بھی آ رہی ہیں، ٹھیک ہے، ہر انسان میں یہ چیز ہوتی ہے۔ کسی کی برائیوں پر نظر نہ رکھے، اچھائی پر نظر رکھے، ہمیشہ اچھے اخلاق والا بنے، اللہ کے بندوں سے محبت کریں، اللہ کے بندوں سے محبت کریں، اس کی مخلوق سے پیار کریں، اس کی مخلوق سے پیار کریں، اپنے اللہ کے لیے وہ کام کریں جو میرے پیارے اللہ اور میرے پیارے نبی نے ہمیں بتایا ہے۔ ہم نے ایک دوسرے سے محبت کرنی ہے اپنے پیارے اللہ کے لیے، اپنے پیارے نبی کے لیے۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو قرآن پاک کے ہر حرف پر
حکم پر عمل کرنے والا بنائے۔ پڑھنے میں بتانے میں غلطی کوتاہی کمی بیشی رہ گئی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائے۔ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ فی امان اللہ with best wishes and good luck۔